تو پھر یہ مکینک کے لیے بھی مسئلہ بن جاتا ہے کہ گاڑی میں کیا ایپ ہے، کلچ چھوڑنے پر یہ وائبریشن کیوں کرتی ہے، دوسری چیزیں کھولتے رہتے ہیں پھر بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب آپ گاڑی کا کلچ چھوڑتے ہیں تو گاڑی آواز کیوں کرتی ہے۔ تو اس حوالے سے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ جب جیسے گاڑی کا کلچ چھوڑتے ہیں تو بعض اوقات گاڑیاں آواز کرتی ہیں، کوئی گاڑی وائبریشن دیتی ہے یا کوئی جھٹکے مارتی ہے، تو بہت ساری آوازیں ہیں۔ تو انشاءاللہ آج کی ویڈیو اسی حوالے سے ہے اور آج میں آپ کو مکمل بتاؤں گا اصل اس کی وجوہات کیا ہیں۔ تو ویڈیو آگے شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے، جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں، ان کے تعاون کا شکریہ۔ تو کلچ چھوڑنے پر جو گاڑی آواز کرتی ہے یا بعض اوقات وائبریشن کرتی ہے اور جھٹکے بھی مارتی ہے، یا پھر آپ ریس زیادہ دیتے ہیں تو وائبریشن زیادہ کرتی ہے، ریس کم کرتے ہیں تو وائبریشن کم ہو جاتی ہے۔ تو جو بھی وجوہات ہیں انشاءاللہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں مین جو وجوہات ہوتی ہیں۔ تو بعض اوقات یہ جو انجن کی جو فاؤنڈیشن ہوتی ہیں، اگر یہ ٹوٹ جائیں گاڑی کی، مطلب ہے جو اس کا ربڑ والا حصہ ہوتا ہے وہ ٹوٹ جائے تو پھر گاڑی اسی طرح کی وائبریشن کرتی ہے۔ یہ پہلی ریزن ہے، اور بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو یہ دیکھیں، یہ جس طرح یہ سامنے سے یہ فاؤنڈیشن لگی ہوئی ہے، یہ سامنے یہ والی، تو یہ اگر ٹوٹی ہوئی ہے یا خراب ہو گئی ہے، یا پھر اگر کسی مکینک نے اس کو الٹا لگا دیا ہے، بعض اوقات اس کو الٹا بھی لگا دیتے ہیں، تو آپ جیسے ہی کلچ چھوڑیں گے تو گاڑی وائبریشن کرے گی یا پھر آواز کرے گی، کوئی آواز کرے گی، شور کرتی ہے۔ تو ایک تو یہ فاؤنڈیشن والا مسئلہ ہوتا ہے، یہ فاؤنڈیشن جو میں نے آپ کو سامنے دکھائی ہے کہ یہ، تو دوسری اس کی یہ فاؤنڈیشن ہے، یہ دیکھیں یہ سامنے والی، اگر یہ خراب ہو تو پھر بھی اسی کلچ چھوڑنے کے جو مسائل ہیں بڑھ جاتے ہیں۔ تو اسی گاڑی میں بھی یہی ایک مسئلہ ہے، تو میں نے کہا آپ تک شیئر کر دوں۔ تو یہ دیکھیں، یہ اسی فاؤنڈیشن کے ٹوٹنے کی وجہ سے، خراب ہونے کی وجہ سے، یہ دیکھیں یہ آپ کمپریسر والا بیلٹ دیکھ رہے ہیں، یہ سامنے سے، یہ دیکھیں، یہ آپ کو میں کلیئر کر کے دکھا دوں، یہ دیکھیں یہ کمپریسر والا جو بیلٹ ہے، تو یہ دیکھیں یہ بالکل ساتھ ملا ہوا ہے، اور یہاں سے خاص طور پر یہ دیکھیں سامنے سے، یہ دیکھیں کمپریسر، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہاں سے، تو کمپریسر جو ہے باڈی کے ساتھ ٹچ ہو رہا ہے، یہ دیکھیں یہ یہاں سے آپ واضح دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں یہ بالکل یہاں سے باڈی کے ساتھ ٹچ ہوتا ہے۔ تو میں جیسے ہی کلچ چھوڑتا ہوں تو بعض اوقات یہ دیکھیں اگر گاڑی دوسرے گیئر میں ہوتی ہے تو شروع میں اگر دوسرے گیئر میں ہوتی ہے تو بہت زیادہ وائبریشن کرتی ہے، اسی وجہ سے یہ جو باڈی ہے نا، انجن وائبریشن کرتا ہے اور یہ باڈی کے ساتھ لگتا ہے، جس سے آواز بھی ہوتی ہے اور گاڑی کے بعض اوقات نیچے سے حصے بھی کریک ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک اہم مسئلہ ہوتا ہے، اگر فاؤنڈیشن کا مسئلہ ہو تو اس کو آپ نے فوراً ٹھیک کروانا ہوتا ہے، اگر لیٹ کریں گے تو مسائل بڑھ جائیں گے۔ انہی مسائل کی وجہ سے گاڑی کلچ چھوڑنے پر یا کلچ دبانے پر آواز کرتی ہے یا وائبریشن کرتی ہے، یا پھر جب آپ گیئر چینج کرتے ہیں یا نکالتے ہیں تو پھر بھی گاڑی جھٹکا مارے گی یا آواز کرے گی یا وائبریشن کرے گی، یا پھر جب آپ ریس کم یا زیادہ کرتے ہیں تو پھر بھی یہی مسئلے ہوتے ہیں، آواز کے یا وائبریشن کے، یا پھر جھٹکے مارتی ہے گاڑی۔ تو یہ چیزیں کیونکہ بہت زیادہ اہم ہیں، اور ہمیشہ اچھی کوالٹی کی استعمال کیا کریں، اگر سپیئر پارٹ سے لے رہے ہیں تو اچھی کوالٹی کی لیں، یا پھر کوئی قابلی سامان لے رہے ہیں تو پھر وہ جینون اور صاف حالت میں لیا کریں۔ تو کیونکہ اگر یہ جینون ہوگا، اچھی حالت میں ہوگا تو یہ زیادہ عرصہ چلے گا۔ اگر کوئی لو کوالٹی کی چیز آپ استعمال کرتے ہیں، لو کوالٹی کی ڈالتے ہیں، تو پھر وہ زیادہ دیر نہیں چلتی۔ تو کیونکہ یہ گاڑی کے اہم چیزیں ہیں، امپورٹنٹ چیزیں ہیں، گاڑی جمپ کھڈوں میں چلتی ہے، پہاڑوں والے راستے میں چلتی ہے، تو اگر یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی تو گاڑی بالکل اوکے، اچھی طرح سے چلے گی، صحیح چلے گی، آپ کو تنگ نہیں کرے گی۔ تو اگر یہ چیزیں لو کوالٹی کی ہوں گی یا یہ خراب ہیں، ٹوٹی پھوٹی ہوئی ہیں، تو پھر آپ کی گاڑی کے زیادہ مسائل بن سکتے ہیں۔ تو خدا نخواستہ ابھی یہ 400-500 کا خرچہ ہے، اگر آپ اس کو صحیح نہیں کراتے تو پھر مسئلہ بڑھ سکتا ہے، پھر آپ کا 400-500 کی بجائے 4-5 ہزار بھی لگ سکتے ہیں۔ تو آپ انہی چیزوں کا خاص خیال کیا کریں، اور ان کو خاص طور پر اگر یہ فاؤنڈیشن والا کیس آتا ہے تو اس کو جو ہے نا جلدی اس کا کام کرا لیا کریں۔ اور اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو یہ دیکھیں یہ انجن کا یہ حصہ ہے، یہ والا حصہ، یہ دیکھیں یہ تھوڑا سا نیچے ہوا پڑا ہے، یہ دیکھیں شاید آپ کو زیادہ کلیئر نظر نہ آ رہا ہو، بہرحال مجھے تو واضح نظر آ رہا ہے، یہ سائیڈ تھوڑی سی اونچی ہے اور یہ سائیڈ
نیچے ہوئی پڑی ہے، یہ دیکھیں۔ یہ والی فاؤنڈیشن بعض اوقات مکینک کے جو شاگرد ٹھہرے ہوتے ہیں انہیں پتہ نہیں چلتا، بعض اوقات اگر یہ اس کو الٹا لگا دیں، غلط طریقے سے لگا دیں تو پھر یہ مکینک کے لیے بھی مسئلہ بن جاتا ہے کہ گاڑی میں کیا ایپ ہے، کلچ چھوڑنے پر یہ وائبریشن کیوں کرتی ہے، دوسری چیزیں کھولتے رہتے ہیں، پھر بعد میں جا کے پتہ چلتا ہے مسئلہ یہ تھا۔ تو یہ تو بات یہ ہو گئی کہ کلچ چھوڑنے پر گاڑی آواز کیوں کرتی ہے۔ تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں وائبریشن کیوں کرتی ہے۔ اگر آپ ریس دیتے ہیں تو وائبریشن کرتی ہے، ریس کم کرتے ہیں تو وائبریشن کم ہو جاتی ہے۔ اگر گاڑی کو پیار سے چلائیں گے پھر وہ وائبریشن نہیں کرتی، تو اگر آپ تیزی سے مطلب ہے یک دم آپ ایکسیلیٹر دبا دیتے ہیں تو پھر وہ وائبریشن کیوں کرتی ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے، یہ دیکھیں یہ جو ایکسل ہوتے ہیں نا، یہ والے ایکسل کراس، ان کے اندر ایک کراس ہوتا ہے، اگر وہ ڈھیلا ہو جائے یا کمزور ہو جائے یا بعض اوقات ٹوٹ بھی جاتا ہے، تو اگر وہ ڈھیلا ہو یا بہت زیادہ کمزور ہو تو پھر گاڑی وائبریشن کرتی ہے، اور خاص طور پر اگر وہ ڈھیلا ہو تو گاڑی جھٹکا مارتی ہے۔ جیسے ہی آپ کلچ چھوڑتے ہیں گاڑی جھٹکا مارے گی، تو اس وجہ سے آپ کو کلچ بھی پیار سے چھوڑنا پڑتا ہے، پھر گاڑی جھٹکا نہیں مارتی۔ تو وائبریشن کی وجہ یہی ہوتی ہے، جب گاڑی وائبریشن کرتی ہے تو اس کے اندر کراس خراب ہو جاتا ہے، یا پھر جو یہ ایکسل ہوتا ہے یہ خراب ہو جاتا ہے، اور یہ دونوں طرف ہوتے ہیں۔ ایک تو گوڈا ہوتا ہے اس سائڈ پہ، وہ اس کے علاوہ اس کی بات کر رہا ہوں میں، یہ دیکھیں یہ دو لیفٹ اور رائٹ والا ہوتا ہے، تو اگر ان میں سے کوئی ڈھیلا ہو جائے تو پھر گاڑی وائبریشن بھی کرتی ہے اور آواز بھی کرتی ہے۔ تو انہی چھوٹے موٹے مسائل کی وجہ سے پوری گاڑی خراب ہو جاتی ہے، وائبریشن کرتی ہے۔ تو یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، حالانکہ معمولی سی بات ہے، نہ کوئی انجن کا فالٹ ہے، یا بعض اوقات لوگ کہتے ہیں جی کلچ کا مسئلہ ہے، کلچ فنگر کا مسئلہ ہے، کلچ پلیٹ کا مسئلہ ہے، پریشر پلیٹ کا مسئلہ ہے، یا بعض اوقات جو فلائی ویل ہوتا ہے اس کا مسئلہ ہے۔ تو ان کے بھی مسائل ہو سکتے ہیں، لیکن جو زیادہ تر ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں، یا تو یہ کراس ڈھیلا ہو جاتا ہے، یا پھر جو انجن کی فاؤنڈیشن ہے یہ خراب ہو جاتی ہیں یا ٹوٹ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے گاڑی وائبریشن کرتی ہے۔ تو اگر آپ کے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے تو گاڑی کی جو ہے نا فاؤنڈیشن وہ اچھی طرح سے چیک کرائیں، اور جو کراس ہیں یا ایکسل ہیں ان کا چیک کرائیں، ان کے اندر اگر ڈھیلا پن ہے تو وہ چینج کروائیں، اور یہ چیزیں ہمیشہ اچھی کوالٹی کی ڈلوایا کریں، کیونکہ اکثر بعض اوقات بندے کو جلدی ہوتی ہے اور یہ جمپ کھڈوں میں یہ جو فاؤنڈیشنز ہیں یہ ٹوٹ جاتی ہیں۔ اور یہ جو ایکسل ہیں اگر آپ اس کے اندر لچک ہے، مطلب اگر یہ ڈھیلا ہے کراس، تو اگر آپ چینج نہیں کرتے زیادہ عرصہ گاڑی چلائیں گے تو یہ ٹوٹ بھی سکتا ہے، اور اگر آپ کہیں راستے میں جا رہے ہیں تو گاڑی کھٹ جائے گی، صاف ظاہر ہے۔ تو انہی چیزوں کا لازمی خیال کیا کریں، اور مکینک کو مت کہا کریں کہ اس کو تسلی سے چیک کر دے۔ تو خاص طور پہ جب آپ کسی لمبے سفر پر نکلیں تو ان چیزوں کو لازمی چیک کرایا کریں، انجن کی فاؤنڈیشن اور یہ جو ایکسل کی جو لچک ہوتی ہے ان کو چیک کرایا کریں۔ اس کی وجہ سے آپ کو دشواری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، گاڑی راستے میں بھی کھڑ سکتی ہے، تو پھر زیادہ مسئلہ ہوگا۔ تو بعض اوقات یہ انجن کے حصے بھی نیچے گر جاتے ہیں، چلتی ہوئی گاڑی میں یہ چیزیں نیچے گر جاتی ہیں اگر فاؤنڈیشن کا مسئلہ ہو۔ تو اس کا تو ایک یہی واضح ثبوت ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ فاؤنڈیشن ٹوٹی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے یہ دیکھیں یہ کمپریسر بالکل ساتھ لگ رہا ہے۔ تو اگر کسی کو یہ مسئلہ ہے کہ اس کی گاڑی کا کمپریسر بالکل گاڑی کے جو فریم ہے اس کا حصہ ہے اس کے ساتھ ٹچ ہو رہا ہے، تو وہ گاڑی کی فاؤنڈیشن چیک کروائیں۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں۔ مزید اگر کسی قسم کا سوال پوچھنا ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔